والسلام على أشرف الخلائق أجمعين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا بالقاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اس میں اس حقیقت کی طرف اشارہ کیا گیا کہ مدرسہ حسینی کی بنیادی نصابی کتاب قرآن حکیم ہے اور اس حقیقت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا کہ قرآن مجید معجزہ ہے قرآن کربلا کا مصدق ہے اور کربلا قرآن کی محافظ اس بات کی طرف اور اس حقیقت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا کہ قرآن اور حضرات محمد و آل محمد علیہم السلام کے درمیان اسم اور مسمی کا رشتہ ہے قرآن کے من جملہ شؤون اعجاز میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس کی تفسیر مکمل نہیں ہو سکتی اور کم از کم اس وقت زمان و مکان کے موجودہ جو شرائط ہیں ہم جس زمان و مکان میں سانس لے رہے ہیں ہمارا افق نظر جہاں تک ہے ہم جتنے ابعاد وجود کو اب تک دریافت کر سکے ہیں وہ ابعاد اور ڈائمنشنز ناکافی ہیں قرآن مجید کی تفسیر کے لیے اور کل قرآن کی بات نہیں کر رہا ہوں قرآن حکیم کے کسی ایک حرف کے متعلق بھی یہ دعویٰ کوئی مفسر نہیں کر سکتا کہ جو تفسیر اس نے لکھ دی وہ حرف آخر ہے
جب تک قرآن حکیم کا مصداق حقیقی و خارجی پردہ غیب میں ہے, جب تک اس کے چہرے سے نقاب نہیں اٹھتی, قرآن کے معانی کیسے کل کے کل منکشف ہو سکتے ہیں؟ اب میرے سامنے بھی مشکل یہ ہے کہ سورہ مبارکہ حشر کی تین آیتیں جو اس سورہ کی اختتامی آیتیں سرنامہ کلام کے طور پر تلاوت کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں, لیکن مجھے قطعاً یہ یقین ہے کہ تفسیر تو کیا ان آیتوں کے ترجمے کو بھی غالباً ان دس مجلسوں میں مکمل نہیں کر پاؤں گا, اس لیے کہ قرآن مجید کا ترجمہ کوئی آسان کام تھوڑی. بعض تراجم نظر سے گزرے جس میں مترجمین نے فخر اور ناز کا اظہار کیا ہے کہ مدت سے آرزو تھی کہ قرآن مجید کا ترجمہ بھی کروں, اور بحمد اللہ تین ساڑھے تین مہینے کے عرصے میں ترجمہ مکمل کر دیا, اور دو مہینے میں چھپ بھی گیا, اور سال کے اندر وہ گویا سامنے بھی آ گیا. لیکن اب اگر قرآن مجید کے آیات اور ان کے تراجم کو سامنے رکھ کر واقعی علمی اور تنقیدی بصیرت کو کام میں لایا جائے تو اندازہ ہوگا کہ وہ ترجمہ کس پائے کا ہے. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, خاتم الذہن, یہ قرآن مجید ہے, عربی زبان کا کوئی ناول تھوڑی, یہ کوئی معمولی داستان اور قصے کی کتاب تو ہے نہیں. کس نے آپ سے خواہش کی تھی کہ آپ عنایت ترجمہ فرمائیے, عنایت التفات فرمائیں اور اس کتاب کا ترجمہ کریں؟ قرآن مجید توجہ چاہتا ہے, اور مکمل توجہ. ابھی معاصر مثال دے رہا ہوں, رہبر انقلاب اسلامی بانی جمہوری اسلامی آیت اللہ العظمی خمینی قابہ سرا نے انقلاب کے بعد تفسیر سورہ حمد ارشاد فرمانا شروع کی, اور وہ ٹیلی ویژن پر بھی نشر ہوتی تھی اور کتابی شکل میں بھی شائع ہو کر آ گئی ہے. مشہور یہ ہے کہ وہ تفسیر سورہ حمد ہے, مگر متعدد دروس اور متعدد نشستوں اور متوالی ایام میں لگاتار درس کہا مختلف نشستوں میں, مگر پورے سورے کی تفسیر مکمل نہ ہو پائی. اور نہ صرف یہ کہ مکمل سورے کی تفسیر مکمل نہ ہو پائی, بلکہ صرف ایک آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر بھی مکمل نہ ہو پائی. یہ معاصر مثال دے رہا ہوں, یہ قریب کی مثال ہے, جس کا جی چاہے تفسیر کا مطالعہ کر لے, موجود ہے, اویلیبل ہے. بحث یہاں تک پہنچ کر رہ گئی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں یہ بسم جار و مجرور متعلق کس سے ہے, یہ ایک بحث. لفظ اسم کے معنی کیا ہیں, یہ دوسری بحث. اور تیسری بحث یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں یہ آخر میں جو الرحمن اور الرحیم ہے, یہ صفت اللہ کی ہے یا اسم کی؟ اور یہاں پر جا کر تفسیر رک گئی, سلسلہ منقطع ہو گیا. یہ ایک غیر معصوم کی شان تفسیر ہے, معاصر مثال ہے.
اب اگر تاریخ میں یہ کوئی لکھے, کسی حدیث کی کتاب میں یہ ملے کہ مولا کائنات نے ابن عباس کا ہاتھ پکڑ کر کہا آؤ, اور بعد نماز عشاء تفسیر بسم اللہ بیان کرنا شروع کی, سفیدی سحر نمودار ہو گئی اور تفسیر بسم اللہ بائے بسم اللہ سے متجاوز ہو کر سین تک نہ پہنچ سکی. یہ غلو نہیں ہے, یہ کوئی شاعری نہیں ہے, یہ حقیقت ہے. ایک معاصر مثال پیش کر رہا ہوں. دو مواقع ایسے آئے ہیں, جو نہ جانے کتنے مواقع آئے ہوں گے, لیکن دو مواقع ابن عباس کے ساتھ تاریخ کی کتابوں میں ملتے ہیں کہ ایک مرتبہ جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام نماز عشاء کے بعد توجہ فرمائی اور کہا, ابن عباس بسم اللہ کے معنی جانتے ہو؟ فرمایا, میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو جائیں, اللہ کا رسول اور اس کا وصی بہتر جانتا ہوں. اچھا آؤ تو پھر میں بیان کرتا ہوں. اور اس کے بعد یہ واقعہ جناب ابن عباس نے نقل فرمایا کہ شب بھر تفسیر بیان کرتے رہے مگر تفسیر بائے بسم اللہ مکمل نہ ہو سکی. بارہا سنا ہے آپ. دوسرا موقع یہ ہے کہ ایک مرتبہ اسی طرح توجہ فرمائی اور کہا, ابن عباس کلمہ الحمد کے شروع میں جو الف و لام ہے ال, اس کے معنی معلوم ہے؟ اور ابن عباس ناقل ہے کہ نماز عشاء کے بعد سے لے کر نصف شب تک صرف الف و لام کے معنی بیان کرتے رہے اور مکمل نہ ہو پائے. تو قرآن حکیم کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جس کے معنی یوں ہی مکمل ہو جائیں. نہ صرف مطالعے سے بات بنتی ہے, نہ صرف سماعت سے, اپنے سر وجود کو حقیقت قرآن سے وابستہ کرنا پڑتا ہے. اپنے ذہن و ضمیر کو قرآن سے وابستہ کرنا پڑتا ہے. لغت کی کتابوں سے بات نہیں بنتی, ذہن و ضمیر کو وابستہ کرنا پڑتا ہے. تشریف نائک مطلب صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اچھا ہوتا کہ امام ابا قبائی میں تشریف لاتے, عالم دین ہیں, تشریف لائیے. ایک مطلب گزارش یہ کر رہا تھا کہ جب تک سر وجود کو, اپنے ذہن کو, اپنے ضمیر کو, اپنے قلب کو وابستہ قرآن انسان نہ کرے گا, یہ معاہدہ نہیں کر رہا ہوں. معاہدہ کرنا میرا منصب نہیں ہے. جو خود محتاج معاہدہ ہو وہ دوسروں کو کیا معاہدہ کرے گا؟ مجھے اپنی حقیقت معلوم, لیکن یہ ایک لازمی تقاضا ہے جس کا ذکر کر رہا ہوں کہ قرآن حکیم کے ساتھ وجودی ارتباط چاہیے, جس کو لفظوں کی سطح پہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا, استمتعوا بالقرآن, قرآن سے باتیں کرو, قرآن سے باتیں کرو, اپنے نطق کو یا اپنی منطق کو وابستہ قرآن کرو. اس فقرے نے یہ بھی بتا دیا کہ قرآن میں نطق بھی ہے. قرآن کو صامت و جامد نہیں سمجھنا چاہیے. اور ظاہر ہے کہ یہ تمام مطالب آپ کے ذہن میں اگر ہیں
تو پھر گفتگو آگے بڑھائی جائے اس منزل سے کہ جہاں پر درمیان میں چھوڑی گئی تھی. موضوع ہمارا ہے کہ اسماء الہیہ اور صفات الہیہ کی تجلیاں سیرت معصوم میں. اس عنوان میں فی الوقت جس لفظ کو کلیدی حیثیت دینا چاہتا ہوں وہ ہے تجلی. یہ پوری کائنات اپنے وجود کے حوالے سے دلیل ہے وجود باری تعالیٰ کا، اس میں کوئی شک تو نہیں. اس کائنات کو دیکھ کر خالق کائنات کے وجود کا پتہ ملتا ہے، یقین حاصل ہوتا ہے، علم الیقین حاصل ہوتا ہے کہ ہاں یہ کائنات ہے تو کوئی خالق کائنات بھی ہے. اس اعتبار سے کہ یہ کل کی کل یعنی ما سوا اللہ جتنے موجودات ہیں یہ سب مخلوقات الہیہ ہیں، خدا کی مخلوق ہے، اور اس لیے یہ اپنے وجود کے حوالے سے اسمیت کی حیثیت رکھتی ہے. یہ پوری کائنات اسم اللہ ہے، یہ پوری کائنات اسم اللہ. اب ذرا سا دیکھیے، یہ بحث یہاں سے شروع کیوں کی میں نے، اس کا ایک سبب ہے. انسان کی فطرت یہ ہے، اور اگر باہوش باعلم باظرف ہے انسان تو یہ فطرت ظاہر نہیں ہوتی، ورنہ عام طور پر کم علمی نادانی یا شرح صدر نہ ہونے کی بنا پر ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنی تعریف تو بہت جلد قبول کر لیتا ہے، دوسرے کا وصف بیان کیا جائے تو بڑا تأمل ہوتا ہے. آپ انسان ہیں، ارے آپ خود مظہر، آپ کی ہستی دلیل ہے وجود باری تعالیٰ پر. ہر ریت کا ذرہ ذات باری پر ایک وجود ہے، ہر لمحے امکان ہر لمحے ممکن ذات باری تعالیٰ پر ایک دلیل کی حیثیت رکھتا ہے. تو آپ ریت کے ذرے سے زیادہ حیثیت رکھتے ہیں، آپ بھی ہما و شما آپ بھی ذات باری تعالیٰ پر ایک مستقل دلیل کی حیثیت رکھتے ہیں. خوش ہو گئے، آپ کا نام لیا خوش ہو گئے، آپ نے کوئی آپ کے ذہن میں شک پیدا نہیں ہوا، شبہ پیدا نہیں ہوا، کوئی آپ نے سوء ادب کا خیال نہیں کیا. کہاں ذات باری تعالی، کہاں ہم بھلا ذات باری تعالی پر دلیل کی حیثیت رکھتے ہیں؟ ہم میں کوئی مظہریت ہے؟ مجھ میں کوئی تجلی ہے؟ نہیں، جب تک ہم کہتے رہے آپ کا وجود حضور ذات باری تعالی پر دلیل کی حیثیت رکھتا ہے، ذہن قبول کرتا رہا، ادھر ہم نے کسی نبی یا ولی کا حوالہ دیا، آپ شرک فرما رہے ہیں. یہ پوری کائنات، پوری کائنات یہ اسمیت کی صفت رکھتی ہے، اسم باری تعالی. ہر ذرہ اسم باری تعالی، انسان اسم باری تعالی، آپ بھی اسم باری تعالی، ہم بھی، ہم سب اسماء وجودیاں ہیں اپنی اپنی سطح سطح وجود پر. اور یہ جو الفاظ ہیں، هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم، یہ اسماء لفظیہ ہیں. لیکن قبل اس کے کہ یہ بحث اور آگے بڑھے، ایک مسئلہ جو کل چھیڑا تھا لیکن آگے نہ بڑھا سکا، اسم اور مسمی میں رشتہ کیسا ہے؟ عینیت کا ہے یا غیریت کا؟ اسم عین مسمی ہے یا اسم غیر
غیر مسمى ہے. یہ مسئلہ ہے واقع ذرا دشوار, حالانکہ اسماء لفظیہ کے حوالے سے اگر صرف گفتگو ہو تو اسم کوئی لفظ ہوتا ہے, لفظ کی تعریف, لفظ کی تشکیل, لفظ کی تخلیق, لفظ کی نمود, لفظ کا وجود نقطوں سے عبارت, آواز سے عبارت, کشش خط سے عبارت. مثلاً اسم الف سین میم جب تین حرف ملیں گے تو لفظ اسم وجود میں آئے گا, جو معنی اسم کا اسم ہے, جو مفہوم اسم کا اسم ہے, خود ایک لفظ ہے لیکن یہ جو ہے اس کا وجود ہے الف سین اور میم سے. اور اس کے مفہوم میں کیا ہے؟ یا یہ آسمان سما سین میم الف حمزہ سما, یہ سما جو ہے سین میم الف اور حمزے سے تشکیل پا کر ایک لفظ بنا, یہ لفظ الگ, یہ ہے اسم, یہ ہے لفظ جو دلالت کرتا ہے اس وجود خارجی پر جسے ہم سما کہہ رہے ہیں. وہ سما سین میم الف حمزے سے نہیں بنا ہے, سما ایک فضائے بسیط ہے, سما ایک فضائے بسیط ہے, زمین زے میم یہ نون زمین کاغذ پہ لکھ لیا چار حرف سے مل کے لفظ بنا, یہ وجود لفظ کا وجود اس میں زمین کا وجود زے میم یہ نون سے عبارت مگر خود زمین اس میں کتنی چیزیں ہیں. اسم کی مستقل حیثیت مسمی کی مستقل حیثیت, اسم الگ اور مسمی الگ ہے مگر جب رشتہ قائم ہو جائے, جب تسمیہ درکار ہو, جب وضع درمیان میں آ جائے, جب مقرر کر دیا جائے کہ اس لفظ سے یہ مفہوم مراد لیا جائے گا, اس وجود کو اس لفظ سے پہچانا جائے گا, اب غیریت مٹ جائے گی اور عینیت کی ایک صورت پیدا ہو جائے گی. اور ہمارا تو یہاں بحث استقلال اسم اور استحلاق اسم کی ہے کہ کیا اسم ذات مسمی سے مستقل رہتا ہے یا ذات مسمی میں فنا ہو جاتا ہے. ذرا سی مشکل بحث ہے لیکن ابھی اس کے بعد میں عادی ہوں کہ اپنے لیے مشکلات پیدا کرتا ہوں اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے محترم سامعین کے لیے بھی مشکلات پیدا کر لیتا ہوں. ایک عینیت کی صورت اسم اور مسمی میں پیدا ہوگی لیکن مکمل عینیت نہیں, پھر بھی یہ بات ضرور رہے گی کہ مسمی تک پہنچنے کے لیے بغیر اس اسم کے مسمی تک پہنچا بھی نہیں جا سکتا. کسی شخص کا کوئی نام رکھ دیا آپ نے, اب جب اس شخص تک پہنچنا ہوگا تو اس نام کا سہارا لینا پڑے گا. اس زمان و مکان میں جینے کی مجبوری یہ ہے کہ ہم معانی کو الفاظ کے حوالے سے پہچاننے پر مجبور ہیں. ہماری منطق میں سب سے پہلے مباحث الفاظ آتے ہیں, لفظوں سے بحث ہوتی ہے, معانی سے بعد میں, حالانکہ منطق یا لاجک میں معانی مقصود ہیں, الفاظ مقصود نہیں ہیں. مگر چونکہ ذہن انسانی لفظ کے حوالے سے معانی تک پہنچنے کا عادی ہو گیا ہے, اس لیے ریاضت فکر کاش اس درجے تک پہنچ جائے جہاں لفظ کے بغیر معانی کو ذہن انسانی قبول کرنے لگے. اس کے لیے ریاضت چاہیے.
इसके लिए रियाजत दरकार है, नामुमकिन नहीं है, मुमकिन है। लेकिन बहरहाल इस नशे वजूद में यहां यहां जहां हम हैं इस वक्त इस दुनिया में इन शरायत ज़ीस्त में अस्मा की बहुत अहमियत है। और बाद अस्मा में जुमला इन दलाइल के कई इस्म गैर मुसम्मा है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का एक इरशाद गिरामी भी है, फरमाते हैं कि मन अबद अलिस्म दून अल मुसम्मा फकत कफर, जिसने इस्म की इबादत की मुसम्मा को नजरअंदाज करके बस वो कुफर में मुब्तला हो गया। जिसने इस्म की इबादत की मुसम्मा को नजरअंदाज करके साहिब इस्म को नजरअंदाज करके साहिब नाम को जात को नजरअंदाज करके सिर्फ नाम की इबादत की तो बस यही कुफर है। अब जरा देखिए मुसलमान अपने अपने जहनों का जायजा लें, अपने वजायफ का जायजा लें, मुसलसल जबान पर अल्लाहु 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 या अल्लाह या रहमान या रहीम कहने के दौरान अगर सिर्फ लफ्ज ही मकसूद रह गया तो इबादत किस नतीजे तक पहुंचेगी, कहां पहुंचेगी ये इबादत? कर रहे हैं मुसलसल, जिक्र में मशगूल हैं, मगर इस जिक्र में अगर जात ओझल हो गई तो यही जिक्र जो ऐन ईमान है ऐन कुफर हो गया। लेकिन मुसम्मा की इबादत के लिए, अच्छा अगर इस्म इतना ही खतरनाक है कि उसका दरकार होना दरमियान में होना बाइसे कुफर भी हो सकता है तो इस्म को तर्क कर दीजिए। अब क्या कीजिएगा? इसके माना यह है कि यह अजीब गैर सिरात मुस्तकीम है, बाल से ज्यादा बारीक, तलवार की धार से ज्यादा तेज और आग से ज्यादा गर्म, न इस्म को तर्क कर सकते हो न उसके साथ शिर्क कर सकते हो। ये मबारिस हैं अदरे आसान भी है संगीन भी है, तवज्जो आपकी अगर मतालिब पर है तो आसान, और तबीयत मुस्तैद नहीं है कबूल मतालिब के लिए तो मुश्किल। इतनी सी बात, इस पर मुसम्मा में मुगायरत है इसलिए कि मुसम्मा मुमकिन है एक जात हो और नाम एक से ज्यादा हो। ये मुशाहिदे में शख्स एक है, उसका एक असली नाम एक उर्फियत, खुदा ना खास्ता शायरी करने लगा तो तखल्लुस, अखबारात में फकाहिया कालम लिखने लगा तो एक और फर्जी नाम, इसमें मुस्तआर, और जब इस दुनिया से गुजर गए तो तहकीक करके बताया गया कि इतने मुख्तलिफ नामों से किताबें छपी। ये दुनिया में होता है। और फिर हम जहां जिस मकाम में गुफ्तगू में हैं, खुद ذات باری تعالی ایک ہے یا متعدد؟ سوال ہی محمل ہے فرزندان توحید کے آگے کیا کہنا ذات باری تعالی ایک ہے اور وہ بھی ایسی ایک کہ جس کے لیے وحدت عددی کا تصور بھی نہیں ایک ایسی کہ جسے ایک بھی نہیں کہہ سکتے اپنی اردو زبان میں آپ کیسے اس مفہوم کو ظاہر کریں گے؟ حدیث میں ہے اور فلسفے میں دونوں جگہ دین شریعت اور حکمت و فلسفہ دونوں نے کہا ذات باری تعالی واحد ہے مگر اس کی وحدت غیر عددی ہے، یعنی اس کی ونیس نومیریکل نہیں ہے، نمبر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔
اب ہماری ریاضیات اور ہماری عقل اسی میں الجھ کر رہ گئی کہ عددی وحدت کیا ہوتی ہے, غیر عددی وحدت کیا ہوتی ہے. آسانی سے بس اتنا سمجھ لیجئے, وہ ایسا ایک ہے کہ اسے ریاضی کے مفہوم میں ایک بھی نہیں کہہ سکتے. لیکن نام کتنے ہیں اس کے؟ اب یہ بھی قابل بحث بات ہے. مشہور یہ ہے کہ 99 اسماء حسنا ہیں, اللہ کے اچھے اچھے نام 99 ہیں. اور دو روایتیں ہیں دونوں مدرسوں اور مکاتب فکر میں, یہ روایتیں ہیں 99 نام ہیں. اب یہ تمہیدی گفتگو ضروری ہے تاکہ آئندہ مطالب اس پر مبنی ہوں, لیکن 99 میں منحصر بھی نہیں. دعائے جوشن کبیر پڑھی ہے کتنے نام ہیں اس میں؟ 1001 نام. اور اس کے بعد اصول تابعی میں کتاب التوحید میں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت. کسی نے پوچھا اللہ تعالیٰ کے کتنے نام ہیں؟ کہا 4000 اسماء. ایک روایت میں 99, ایک روایت میں 1001, ایک روایت میں 4000, ایک روایت میں جو معصوم سے منقول ہے یہ کہ اللہ کے نام احصاء نہیں کیے جا سکتے. اب مشکلات پیدا ہوئے, یہ نام کا تعین کیسے کیا جائے؟ لیکن یہ بحث بھی یاد رہے, جتنے بھی اسماء ہیں ان میں صرف ایک نام ایسا ہے جسے اسم ذات کہا جاتا ہے, اور وہ ہے لفظ اللہ اسم جلالہ. اور لفظ رحمان سے متعلق بھی ایک بحث ہے, گزارش کروں گا. اس کے علاوہ جتنے اسماء ہیں, جتنے نام ہیں, وہ اللہ کی صفتوں کو ظاہر کرتے ہیں. کتنی ہیں صفتیں اللہ کی؟ کتنی صفتیں ہیں؟ ارے بچپن سے دینیات جو پڑھی ہم نے اس میں لکھا ہوا تھا کہ اللہ کے صفات ثبوتیہ 7 ہیں. وہ صفتیں جو اللہ تعالیٰ میں پائی جاتی ہیں وہ 7 ہیں, اور وہ صفتیں جو اللہ تعالیٰ میں نہیں پائی جاتی وہ بھی 7 ہیں. وہ صفات ثبوتیاں ہیں جو پائی جاتی ہیں, وہ صفات سلبیاں ہیں جو نہیں پائی جاتی. یہ ہے تو حکما فلاسفہ اور متکلمین, متکلمین یعنی علم کلام سے بحث کرنے والے. علم کلام وہ علم ہے جو اصول دین سے بحث کرتا ہے. یہ سب باتیں کہنا نہیں چاہیے اس لیے کہ پرانے سامعین پر گراں گزرتے ہوں گے یہ جملے, لیکن میرا مشاہدہ یہ ہے ایک بہت بڑے ادیب جن کی تصنیف یونیورسٹی میں نصاب میں داخل ہے, ان کا ایک مقالہ شائع ہوا اور اس مقالے میں انہوں نے علم کلام کا ذکر کیا اور فرمایا کہ علم کلام یعنی وہ علم جو زبان و بیان سے بحث کرتا ہے. کلام کو کلام سے جوڑ دیا, گویا وہ مجموعہ کلام پہ تنقید کرنے کا علم ہے. یہ چھپا ہوا مقالہ ہے, اس لیے نوجوانوں کے لیے یہ جملے تشریحی گزارش کرنے پڑتے ہیں کہ جناب والا علم کلام وہ علم ہے جو عقلی اصولوں پر اپنے اعتقادات کو پیش کرنے کا سلیقہ سکھاتا ہے. تو علم کلام سے بحث کرنے والوں نے کہا کہ جتنے بھی گوناگوں صفات ہیں عالم کثرت میں گوناگو ہیں, لا تعد ولا تحصى, نہیں گنا جا سکتا, نہیں شمار کیا جا سکتا, مگر یہ سب کے سب صفات انہی 7 بنیادی صفتوں کی طرف پلٹ کر آتے ہیں. ان 7 صفات کی طرف, اور پھر یہ 7 صفتیں صرف 2 صفتوں میں آ کر سمٹ کے آ جاتی ہیں, اور وہ 2 صفتیں ہیں حیات, وہ 2 صفتیں علم اور قدرت. علم اور قدرت, اور یہ 2 صفتیں بھی سمٹ کر ایک میں آ جاتی ہیں, اور وہ ہے حیات.
حیات وہ صفت ہے جو عبارت ہے حس اور حرکت پر قدرت سے. بس اتنی تمہید یہاں تک ذہن میں رہے. اور اس کے بعد جب اتنے اسماء ہیں تو اب بحث کس نحس پر آگے بڑھے. ہمیں اسماء کے معانی جو لغت میں ہیں وہ بھی دریافت کرنے پڑیں گے, جو اس کا عرفانی اور فلسفیانہ اور حکیمانہ مفہوم ہے وہ بھی دریافت کرنا پڑے گا. اور بحیثیت ایک مومن کے اسم الہی کے صرف لغوی معنی دریافت کر لینے سے بات نہیں بنے گی, جب تک کہ قلب و ضمیر پر اس مفہوم کی تجلی نہ ہو. تخلق اخلاق اللہ کی منزل میں نہ آئے. اور یہ سب آسان ہے اپنے اپنے سطح وجود پر. تو ایک ایک اسم کے معنی لغت میں کیا ہے اور پھر اس کا اظہار کیسے ہوتا ہے. اب ظاہر ہے آج مثال کے طور پر یہ جو اس قدر قدرے سنگین تمہید عرض کی, اس سنگینی کو دور کرنے کے لیے اور حقیقت سے نزدیک کرنے کے لیے ایک مثال دوں, بلا ترتیب مثال دے رہا ہوں کہ اسماء الہیہ میں سے ایک اسم ہے محیی. محیی هو المحیی هو المميت, وہی زندہ کرنے والا ہے, وہی توجہ برقرار رہے میرے سامنے, وقت کی محدودیت بھی ہے. محیی زندگی عطا کرنے والا. عام معاشرہ انسانی میں نے عرض کیا کہ پوری کائنات مظہر صفات و اسماء الہیہ ہے, مگر اس میں مراتب ہیں. مراتب ہیں, دو مراتب ہیں یہ کائنات مظہریت کے حوالے سے. پوری کائنات مظہر وجود خدا, پوری کائنات مظہر صفات خدا, مگر اس میں درجات ہیں, اس میں مراتب ہیں. ذرہ صحرا بھی ایک گونا مظہریت رکھتا ہے, شجرے کوہ طور بھی ایک گونا مظہریت رکھتا ہے, اور شجرے طور سے آواز کو سننے والا انسان اور بشر وہ بھی مظہریت رکھتا ہے, مگر سب کا رتبہ الگ الگ ہے. ذرے کا رتبہ الگ, شجر کا رتبہ الگ, انسان کا رتبہ الگ. انسانی معاشرے میں طبیب, ڈاکٹر اور حکیم, طبیب جو مرض کی تشخیص کرتے ہیں, مریض کا علاج کرتے ہیں, عرفا نے کہا توجہ برقرار رہے, مشکلات پیدا ہوں گی سوالات کرنے سے جھجکیے گا نہیں, مجلس کے بعد ٹیلی فون پر یا یہی گفتگو سے میں گریز نہیں کرتا. عرفا اور حکما نے کہا کہ طبیب کا وجود معاشرے انسانی میں اسم مبارک محیی کا مظہر ہے. اور صرف طبیب نہیں, طبیب کے ساتھ معلم بھی. معلم, معلم علم دیتا ہے, طبیب صحت جسمانی. طبیب بدن انسانی اور بدن مادی کے حوالے سے محیی, حیات دینے والا. حیات روح علم سے وابستہ ہے, اس لیے علم دینے والا بھی معلم بھی محیی. اس میں مبارک محیی کا مظہر. اچھا عام طبیب مظہر. کسی بھی ملک کا کوئی رہنے والا ہو, کسی بھی عقیدے کا رکھنے والا ہو, طبیب ہے. میں گیا کسی طبیب کے پاس اور وہ مثلا عربستان سے تشریف لائے تھے یا کسی اور ملک سے تشریف لائے تھے, کسی خاص نظریے کے حامل تھے. لیکن جب انہوں نے میرا علاج کیا تو میں نے کہا واقعا سچ کہا ہے حکما نے, سچ کہا ہے فلاسفہ نے, عرفا نے کتنی اچھی بات کہی ہے کہ طبیب کا وجود اسم مبارک محیی کا مظہر ہوتا ہے. آپ نے میرے بدن کو حیات بخش دی, باتیں کھل گئیں, مسکرانے لگے, خوش ہو گئے. اسم مبارک محیی کے مظہر ہیں. جب ہم نے طبیب
طبیب امت، طبیب علی الاطلاق، طبیب نفوس و قلوب، محمد و مرتضی کی بات کی، مصطفی و مرتضی کی. اس کائنات میں سب سے بڑا مظہر اسم مبارک محیی یا مصطفیٰ ہے یا مرتضیٰ. صلوات پڑھیں محمد. کیسے اب ظاہر ہے آپ حضرات عادی ہیں فضائل کو ایک خاص انداز میں سننے کے، وہ انداز بھی ضروری ہے. جنگوں کا بیان مثلاً، اور جب تک جنگوں کا بیان نہ ہو اس وقت تک سمجھتے ہیں فضائل پڑھے ہی نہیں گئے. حالانکہ دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، ارے علی مرتضی کا مرحب و انتر و عمر ابن عبد ود وغیرہ وغیرہ کو قتل کرنا کوئی معجزہ نہیں تھا، یہ ان کی فضیلت نہیں مجبوری تھی. آپ فضیلتوں کا ادراک کس منزل سے کرتے ہیں؟ ان کے فضائل کو کہاں پر آپ ادراک فرما رہے ہیں؟ ارے مرحب و انتر کو قتل کرنا مجبوری تھی، فضیلت نہیں. علی ابن ابی طالب کی فضیلت اور سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا معجزہ قلعہ خیبر کا بگاڑنا نہیں ہے، قلعہ انسانیت کا تعمیر کرنا ہے. وہ اپنے طور پر ایک حد تک فضیلت ہے، وہ بھی فضیلت ہے. در خیبر کا اکھاڑنا فضیلت ہے، لیکن اصل فضیلت در خیبر کا اکھاڑنا نہیں ہے، مجبوراً در خیبر اکھاڑنے تشریف لے گئے. اگر غیروں نے یہ کام کر دیا ہوتا تو نہ جاتے. صلوات پڑھیں محمد والے. بھائی اگر غیروں نے یہ کام کر دیا ہوتا تو تشریف نہ لے جاتے. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ مجبوراً گئے. ان مقامات کو درک کریں جہاں پیغمبر نے دوسروں کو جانے سے نہیں روکا. اس کا مطلب یہ گئے تو مجبوراً گئے، اور جہاں بات انہی تک محدود تھی وہاں غیروں کو بھیجا بھی تو پلٹا لیا. اگر کوئی غیر آگے بڑھ بھی گیا تو وحی نازل ہوئی، یا آپ خود پہنچائیں ان آیتوں کو، یا آپ کے اہل میں سے کوئی پہنچائے. معلوم ہوا پیغام الہی کا پہنچانا سب سے بڑی فضیلت ہے. یہ اس کے لیے خلق کیے گئے تھے. ہاں سورہ برات کا پہنچانا فضیلت ہے، بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن اس کے مقابلے میں باب خیبر کا فتح کرنا چھوٹی سی فضیلت ہے. یہ کوئی بہت بڑی فضیلت نہیں ہے، فضیلت چھوٹی سی فضیلت ہے یہ میرے مولا کی. یہ ہمارے اور آپ کے آقا اور مولا اور سرور
ائمہ کی بہت ہی معمولی سی فضیلت ہے اور آپ اسی کو سب سے بڑی فضیلت تسلیم کرتے ہیں. اب اس میں مبارک محیی کے حوالے سے, ائمہ آئے کس لیے تھے اس دنیا میں؟ پیغمبر کس لیے آئے؟ حیات کا پیغام دینے آئے تھے یا موت کا؟ حیات کا پیغام دینے آئے تھے, زندگی کا پیغام دینے آئے تھے. مجسم اس میں مبارک محیی کا مظہر تھے. تو قتل کرنا ان کی مجبوری تھی. مثلا جنگ خندق, دیکھیے جنگ خندق میں سب سے بڑا کارنامہ کیا ہے؟ ایک ہی لفظ میں کہہ دیتے ہیں, عمرو بن عبدود جیسے پہلوان کو قتل کر دیا. میں پھر کہوں گا قتل کرنا یہ معمولی سی بات تھی. معجزات پر نظر رکھیں کہ میدان خندق میں جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلات والسلام کی فضیلت منحصر نہیں ہے قتل عمر ابن عبدود میں, بلکہ خندق کھودی ہوئی تھی. وہ سب تفصیلات تو آپ کے ذہن میں ہوں گی, میں اشارہ کر کے آگے بڑھوں. خندق سے اس پار جب وہ شقی آ ہی گیا تو اعلان جنگ تو ہو ہی گیا. اس نے حملہ کر دیا. لیکن یہ جو محیی ہیں, یہ کفر کی بنا پر موت تقسیم کر رہا ہے. یہ مظہر صفات الہی ہونے کی بنا پر حیات بخشنے والے ہیں. وہ آ گیا مسلمانوں کے لیے پیغام موت لے کر. اور موت کے خوف سے سر بھی جھک گئے, حملہ بھی کر دیا, صرف آیا نہیں خیمے میں نیزہ چبھ ہو دیا. تو حملہ تو ہو گیا, اب اس کا جواب کیا ہونا چاہیے تھا؟ نکلتے ہی قتل فرما دیتے. توجہ فرمائیے, لیکن نکلتے ہی قتل نہیں فرمایا. آپ یہ سمجھتے ہیں, ساری دنیا یہ کہتی ہے عمر ابن عبدود کا قتل کر دینا بہت بڑا معجزہ تھا. یہ معجزہ نہیں تھا بہت بڑا, اس میں مبارک محیی کا یہ مظہر کامل خیمے سے برآمد ہوا, میدان میں آیا, کہا میں تین پیغام دے رہا ہوں. پہلی شرط یہ ہے کہ ایمان لیا, یعنی حیات دے رہے ایمان لیا, اس دنیا کی بھی زندگی لے لے, اس دنیا کی بھی زندگی لے. اس میدان جنگ میں اتنے بڑے پہلوان کے سامنے جس کا سب قصیدہ پڑھتے ہیں, جانے کے بعد پوری شجاعت سے پورے اطمینان کے ساتھ یہ کہنا کہ ایمان لیا, اس کے معنی یہ ہے, یہ کہنا معجزہ ہے. سوچتا رہے قیامت تک ذہن انسانی, علی نے دو جہاں کی زندگی پیش کی ہے. قتل کرنا ہدف ہوتا, قتل کرنا مقصد ہوتا, قتل کرنا بہت بڑی فضیلت ہوتی, قتل کرنے ہی پہ ناز کرنا مقصود ہوتا, تو پھر یہ مہلت سخن کس لیے؟ گفت شریف قتل کرنا مقصود نہیں تھا, حیات عطا کرنا مقصود تھا. اور صرف حیات نہیں, پیغمبر اور نبی اور امام ادھر کے آنے والے صرف زندگی نہیں دیتے, رگڑتی ہوئی زندگی نہیں دیتے, آلام و مصائب میں مبتلا زندگی نہیں بخشتے, زندگی کے ساتھ فردوس زندگی دیتے ہیں. زندگی کے ساتھ
हयात के साथ फिरदौस भी मिलती है अगर ईमान ले आता, दुनिया में जीता रहता, अली की तलवार की इज्जत से बच जाता। कयामत में अली के दस्ते मुबारक पर ईमान लाने वाला फिरदौस नशी होता। दोनों जहां की जिंदगी मिलती। अच्छा, उसने दोनों जहां की जिंदगी नहीं कबूल की तो ये फर्जंद अबू तालिब था जिसने कहा अच्छा फिर वापस चला जा। यानी दोनों जहां की जिंदगी नहीं चाहता तो इस दुनिया की जिंदगी तो ले ले। जिंदगी नहीं चाहता, इस जहान की जिंदगी ले ले, इसलिए कि मैं जिंदगी बांटने आया हूं, मौत बांटने नहीं आया। मैं जिंदगी देने आया हूं। और इस दुनिया की जिंदगी में भी दो लुत्फ था। हदीस पैगंबर, अद्दुनिया सिजनुल लिल मोमिन, दुनिया मोमिन के लिए कैदखाना है, काफिर के लिए जन्नत। जहां की जिंदगी और जन्नत नहीं चाहता तो इसी दुनिया की जिंदगी और इस जन्नत को ले ले। अली जिंदगी दे रहे हैं, अली जन्नत दे रहे हैं। जो जिस जन्नत का मुस्तहिक हो, कोई अबदी जन्नत का मुस्तहिक है तो वो अली से ले ले, कोई आरजी जन्नत चाहता है जब वो अली से ले ले। अच्छा, ये दो बातें हो गई। अब दोनों बातें ठुकरा दी, यानी आने वाला मौत तलब कर रहा है, अली हयात दे रहे हैं, वो मौत तलब कर रहा है। अब तो हुज्जत तमाम हो चुकी थी, मगर नहीं, अभी तक हयात की बात थी। अब फिर एक हयात की मंजिल, मैदान जंग में उसको, उस मंझे हुए सूरमा को आदाब जंग सिखा रहे हैं। मैं पैदल हूं, तू भी पैदल हो जा, तारीख लिख ले, अली ने मुअल्लिम का काम भी मैदान जंग में किया। मैंने गुज़िश्ता किसी तकरीर में गलत तो नहीं कहा था, कायनात का मुअल्लिम आज़म है अली। क्लासरूम में बैठकर स्ट्रेटेजिकल स्टडी सिखाना और है, और मैदान जंग को मदरसे में तब्दील कर देना, यह अली का काम। मौत चाहता है तो भी इसमें मुबारक मुहयी का मजहर आतम है तो इल्म भी देगा। पैदल, मैं पैदल हूं, तू भी पैदल हो जा। उसके बाद जब गलबा पा लिया तो इसमें मुबारक मुहयी की तजल्ली कहां था? अरे ये शख्स जो मुसलसल मौत तलब कर रहा है, अली उसके सीने पर बैठ कर फिर उतर आए, जय सांस ले सके ले ले। अब तो समझ में आया, कत्ल करना इनकी मजबूरी थी, फजीलत नहीं। सलावात पढ़े मोहम्मद। कहां पर जाकर आप दर्द कर रहे हैं? ये वो हस्तियां हैं जिनके फवाइल ज़हन बशरी आसानी से दर्द नहीं कर सकता। मुस्तफा भी मजहर अतम, मुर्तजा भी मजहर कामिल, और इनकी नस्ल से होने वाले सबके सब,
مکمل مظاہر الہیت. یہ میدان جنگ میں حیات بانٹ رہے ہیں اور حسین حور کے لشکر میں کیا کر رہے ہیں؟ مدینہ چھوڑ چکے ہیں حسین، مکے میں چند روز قیام فرمائے، مکے میں بھی رہنے نہ دیا گیا. مکے سے کربلا کی راہ لی. میری سمجھ میں نہیں آتا دنیا والوں کے لیے یہ 10 دن بہت بھاری ہوتے ہیں اور ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری عمریں ناکافی ہیں. جو ایک ایک منزل کی تفصیل آپ کے سامنے پیش کریں، مدینہ چھوڑنے کا منظر کوئی مکمل تھوڑی میں بیان کر سکا. مکے میں کیا گزری، وقت ہے یا بیان کی طاقت یا سننے کا حوصلہ ہے؟ دامن وقت میں گنجائش. مکہ چھوڑا، چھوڑتے وقت مدینے سے نکلتے وقت بہت سے اصحاب آئے، آقا نہ جائیں. مکے سے خروج کرتے وقت، ہجرت فرماتے وقت بھی بہت سے آئے، آقا نہ جائیں. کوئی کہتا تھا اگر اچھا جانا ہی ہے تو آپ تنہا تشریف لے جائیں اور مردوں کو اپنے ساتھ لے جائیں، عورتوں کو نہ لے جائیں. مگر حسین مظلوم اعلان فرما رہے تھے کہ شاء اللہ ان یراہ النسب آیا، اللہ کی مشیت میں یہ گزر چکا کہ یہ مخدرات عصمت اسیر ہوں. کیا حوصلہ اور کیا ہمت تھی اس گھرانے کی، مردوں کی ہمتیں. ارے جب حسین یہ ارشاد فرما رہے تھے، کیا عورتیں سن نہیں رہی تھیں؟ جس طرح حسین عزم شہادت لے کے چل رہے تھے، زینب بھی عزم عسیری لے کے چل رہی تھی. راستے میں ایک مندر اور کوفے کی طرف سے آنے والے کچھ نظر آئے. آقا نے اپنے ساتھ کے جوانوں سے کہا، دیکھو کوفے کی طرف سے کوئی آ رہا ہے، ذرا مسلم کی خیریت دریافت کرو. تفصیلات بیان کرنے کا موقع نہیں ہے، وقت تمام ہو چکا. آگے بڑھے جوان، کوفے سے آ رہے ہو؟ کہاں کوفے سے آ رہے ہو؟ کہا یہ قافلہ حسین ابن علی کا ہے، امام آپ کو یاد کر رہے ہیں، آنے والے آئے. کہا کوفے سے کب نکلے تھے؟ آنے والوں نے کہا ہم اس وقت نکلے جب مسلم کے پیروں میں رسیاں باندھ کر حسین نے سنا انا للہ وانا الیہ راجعون کی تلاوت فرمائی. اب موقع نہیں ہے کہ یہ گزارش کروں کتنے مقامات پر انا للہ وانا الیہ راجعون ارشاد فرمایا ہے، اور ہر مرتبہ ایک فقرہ بدل دیا اس کے بعد. یہ کسی وقت اس طرح بیان کروں گا اس شرط کے ساتھ کہ میں فضائل بیان کروں گا اور آپ سے یہ التجا ہوگی کہ اپنے آنسوؤں کو مقام مصائب کے لیے ضبط کر کے رکھیے گا. انا للہ ارشاد فرمایا. اس کے بعد اب وقت نہیں ملے گا کہ یہ واقعات بعد کی تاریخوں میں بیان کروں. تشریف لائے اس عماری کے پاس جس میں مسلم کی بچی تھی. یہ کربلائیں کربلا پہنچنے سے پہلے گزر گئیں. بچی کو بلایا، دانوں پہ بٹھایا، سر پہ ہاتھ رکھا،
بنی ہاشم کے گھرانے کی بچی. آقا خیر تو ہے، کیا میں یتیم ہو گئی؟ ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا پالنے والے، ہماری طبیعتیں اشک اعضا سے زرخیز ہوتی رہیں، تخم ایمان پروان چڑھتا رہے. مالک ہماری قوم کو تہذیب آل محمد میں ڈھال دے. پروردگار وارث حسین کو اذن ظہور عطا فرما، اور ہمیں ان کے ہم رکاب دشمنان دین سے جنگ کرنے کی سعادت عطا فرما.